أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میں حکیم ملک محمد یوسف بھٹی قادریہ دعا خانہ بستی ضلح دیپال پور کاڑہ سے آپ تمام حضرات کو ویلکم کرتا ہوں. امید کرتا ہوں کہ آپ تمام حضرات باخبریت ہوں گے. میری طرف سے آپ تمام دوست احباب کو السلام علیکم. دوستو آج میں آپ کو جو ٹوٹکا بتانے جا رہا ہوں وہ بواسیر کے بارے میں ہے, اور ایسا بواسیر کا یہ ٹوٹکا ہے کہ جو بواسیر کا جڑ سے خاتمہ کر دے گا. اور بواسیر جو ہے وہ دو اقسام کی ہوتی ہے, خونی بھی ہوتی ہے بادی بھی ہوتی ہے, جس کو موقع دار کہتے ہیں. اور اس کا جو علاج ہے وہ آج میں آپ کو بہت ہی آسان اور ہر گھر میں پایا جانے والا بہترین اور کامیاب علاج ہے, اور ایسا علاج جو سلاد کی صورت میں ہے, اور اس کو استعمال کرنے سے بواسیر جو ہے وہ جڑ سے ختم ہو جائے گا. تو آتے ہیں, یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں اس کو کہتے ہیں بند گوبھی, اور یہ ہے مولی. مولی اور بند گوبھی ان دونوں کو آپ نے کدوکش کر لینا ہے, اور اس کو آپ نے سلاد کے طور پہ کھانا ہے. اور کھانا کب ہے کہ آپ اس کو کھانا کھانے کے پہلے کھائیں, اور کھانا کھانے کے ساتھ کھائیں, یا اس کو کھانا بھی نہ کھائیں, صرف اور صرف اس کو استعمال کریں. اس کے استعمال سے انشاءاللہ تعالی آپ کو جو بواسیر کا مسئلہ ہے, بواسیر کی تکلیف ہے, خون بہ رہا ہے, موقع آپ کو تنگ کر رہے ہیں, اور بواسیر کا بھی پتہ ہونا چاہیے کہ بواسیر ہے بھی یا نہیں. اندر پھوڑا ہوتا ہے اور خروج مقد ہوتا ہے, لیکن بواسیر جو ہے وہ الگ ہے. اور یہ جو میں آپ کو ٹوٹکا بتا رہا ہوں یہ صرف اور صرف بواسیر کا ہے. جو جلن ہوتی ہے, تکلیف ہوتی ہے, خون بہتا ہے, اور موقع جب وہ پھول جاتے ہیں, اور ان کے پھولنے کے بعد جب وہ ان سے خون نکل جاتا ہے تو پھر آپ کو سکون ملتا ہے. تو یہ جو میں نے آج آپ کو ٹوٹکا بتایا ہے یہ صرف اور صرف بواسیر کا ہے. آپ اس کو استعمال کریں, اور ہمیں اپنی نیک دعاؤں میں یاد رکھیں. ہمارے ہم سے رابطہ کرنے کے لیے آپ ہمارے سکرین پہ چلنے والے نمبروں پہ رابطہ کریں. یہ ہمارے واٹس ایپ نمبر بھی ہیں, یہ ہمارے فون نمبر بھی ہیں. اور جو دوست احباب پاکستان کے اندر ہیں اور ہم سے بالمشافہ ملنا چاہتے ہیں تو وہ بھی ہم سے رجوع کریں. وہ ہمارے دعا خانہ کا ایڈریس قادریہ دعا خانہ بستی عبداللہ دیپال پور اکاڑا ضرور تشریف لائیں. ہمارے دعا خانہ پہ الحمدللہ ہر مرض کا شافی علاج کیا جاتا ہے, اور بے ضرر علاج کیا جاتا ہے. اور آپ سے گزارش ہے کہ آپ ہم سے ایک دفعہ ضرور رجوع کریں, اور ہمارے دعا خانہ پہ الحمدللہ ہر مرض کا شافی علاج کیا جاتا ہے, جن میں بلڈ پریشر ہے, شوگر ہے, ہارٹ کا مسئلہ ہے, دل کے بند والوں کا مسئلہ ہے, ہیپاٹائٹس کا مسئلہ ہے, بے اولادی کا مسئلہ ہے, خواتین کے حیض وغیرہ اور لکوریا کا مسئلہ ہے, امراض خبیثہ کا مسئلہ ہے, تو وہ ہم سے ضرور رجوع کریں. انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو شفا ملے گی. اس کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں. فی امان.